The National Anthem of Pakistan. بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم صدر مملکت اگر آپ کی اجازت ہو تو آج کی تقریب برائے تقسیم سول اعزازات کا آغاز کیا جائے میں تلاوت کلام پاک کے لیے مفتی احسان اللہ کاکڑ صاحب کو دعوت دیتا ہوں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب شروع اللہ تعالیٰ کی بابرکت نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے کہو کہ اے اللہ اے اقتدار کے مالک تو جس کو چاہتا ہے اقتدار بخشتا ہے اور جس سے چاہتا ہے اقتدار چھین لیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے عزت بخشتا ہے اور جس کو چاہتا ہے رسوا کر دیتا ہے تمام تر بلائی تیری ہی ہاتھ میں ہے یقیناً تو ہر چیز پر قادر ہے تو ہی رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور تو ہی بے جان چیز میں سے جاندار کو برآمد کر لیتا ہے اور جاندار میں سے بے جان کو اور جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے صدق اللہ العظیم وارنٹ آف پریسیڈنس کے مطابق آغاز نشان امتیاز سے کیا جائے گا
راجا محمد ظفر الحق. راجا محمد ظفر الحق ایک سینئر سیاستدان ہیں. آپ نے وفاقی وزیر، رکن پارلیمنٹ اور سینٹ میں لیڈر آف دی ہاؤس کے طور پر فرائض انجام دیے. مصر میں بطور پاکستانی سفیر آپ نے دو طرفہ تعلقات میں بہتری کے لیے نمایاں کردار ادا کیا. بین الاقوامی سفارتکاری اور اسلامی اقدار کو فروغ دینے میں آپ کی کوششیں انتہائی اہم رہیں، جس سے آپ پاکستان کے سیاسی اور سفارتی میدانوں میں ایک عام شخصیت کے طور پر جانے جاتے ہیں. خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے راجا محمد ظفر الحق کو نشان امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے. سید قائم علی شاہ. سید قائم علی شاہ ایک نہایت معاملہ فہم، جہاندیدہ اور سینئر سیاستدان ہیں. اپنے 62 سالہ سیاسی سفر میں آپ 3 مرتبہ سندھ کے وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں. آپ کو اس اسمبلی کا رکن ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے، جس نے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے 1973 کے آئین کی منظوری دی تھی. آپ کے دور میں تھر کول منصوبے کا بھی آغاز کیا گیا، جو آج ملکی توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے میں کوشاں ہے. خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے سید قائم علی شاہ کو نشان امتیاز کا اعزاز عطا کیا. ڈاکٹر شمشاد اختر. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی پہلی خاتون گورنر تھیں. آپ یونیسکیپ میں انڈر سیکرٹری جنرل اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے سینئر خصوصی مشیر برائے اقتصادیات و مالیات جیسے اہم عہدوں پر بھی فائز رہی ہیں. آپ کو اپنی قابلیت کی بنا پر وال اسٹریٹ جرنل ایشیا کی جانب سے ایشیا کی 10 بہترین پروفیشنل خواتین میں شامل کیا گیا. خدمات عامہ کے شعبے میں ان کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے ڈاکٹر شمشاد اختر کو نشان امتیاز کا اعزاز سے نوازا ہے. ایئر مارشل نجیب اختر ریٹائرڈ. ایئر مارشل نجیب اختر نے دوران سروس دفاعی پیداوار کی ایک بڑی سہولت گاہ کا تصور دیا. اس کے ساتھ ساتھ اس کے قیام کے لیے بھی ایک کلیدی کردار ادا کیا. آپ 1995 میں اسٹریٹجک پے لوڈ ڈیلیوری سسٹم کی کامیاب تکمیل تک اس انتہائی اہم پروگرام سے وابستہ رہے، جس کے نتیجے میں پاک فضائیہ اسٹریٹجک آرمز کی آپریشنل صلاحیت حاصل کرنے والی پہلی سروس بن گئی. ایئر مارشل نجیب اختر کو اس سے پہلے ستارہ بسالت اور ہلال امتیاز ملٹری سے نوازا جا چکا ہے.
خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے ایئر مارشل نجیب اختر ریٹائرڈ کو نشان امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ جناب محمد حفیظ قریشی مرحوم، جناب محمد حفیظ قریشی نے ایک سائنسی ادارے میں نہایت اہمیت کے حامل منصوبوں کی تکمیل میں اہم کردار ادا کیا۔ آپ نہ صرف اس منصوبے کے لیے انفراسٹرکچر کا قیام عمل میں لائے بلکہ اسے کامیابی سے منطقی انجام تک بھی پہنچایا۔ آپ کو ستارہ امتیاز سے بھی نوازا جا چکا ہے۔ نیوکلیئر سائنس کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب محمد حفیظ قریشی مرحوم کو نشان امتیاز بعد از وفات کا اعزاز عطا کیا ہے۔ آپ کا اعزاز آپ کی بیوہ محترمہ فریدہ حفیظ وصول کریں گی۔ جناب صلاح الدین صدیقی، جناب صلاح الدین صدیقی عالمی سطح کے ہاکی کے لیجنڈ ہیں۔ پاکستان کسٹمز کی ٹیم آپ کی کپتانی میں 7 مرتبہ قومی چیمپئن شپ جیتنے میں کامیاب رہی۔ اسی طرح پاکستان ہاکی ٹیم نے آپ کی کپتانی میں 45 میں سے 43 میچ جیتے۔ پاکستانی ٹیم نے آپ کی شمولیت کی بنا پر ورلڈ کپ، اولمپکس، ایشین اور چیمپئنز ٹرافی جیسے بین الاقوامی مقابلوں میں سونے، چاندی اور کانسی کے بے شمار تمغے جیتے۔ کھیل ہاکی کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب صلاح الدین صدیقی کو نشان امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ جناب افتخار حسین عارف، عصر حاضر کے ممتاز ترین شعرا میں سے ایک ہیں۔ آپ نے بطور چیئرمین اکادمی ادبیات پاکستان قومی اور علاقائی زبانوں میں علمی روابط کو مضبوط بنیادوں پر استوار کیا۔ آپ کو فیض انٹرنیشنل ایوارڈ، وسیقہ اعتراف، بابائے اردو ایوارڈ، اعزاز برائے حسن کارگردی، ستارہ امتیاز اور ہلال امتیاز جیسے اعزازات سے نوازا جا چکا ہے۔ ادب شاعری کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب افتخار حسین عارف کو نشان امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ ہلال شجاعت، جناب مشتاق احمد سکھیرا،
جناب مشتاق احمد سکھیرا نے 2013 میں بطور انسپکٹر جنرل پولیس بلوچستان لاتعداد جان لیوا حملوں کے باوجود ایک پرامن بلوچستان کی راہ ہموار کی. بطور انسپکٹر جنرل پولیس پنجاب آپ نے انسداد دہشت گردی کی ایک انتہائی مؤثر حکمت عملی کامیابی سے وضع کی، جس کی وجہ سے دہشت گردی اور منظم جرائم میں ریکارڈ کمی واقع ہوئی. شجاعت کے شعبے میں آپ کی غیر معمولی خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب مشتاق احمد سکھیرا کو ہلال شجاعت کا اعزاز عطا کیا ہے. ہلال امتیاز جناب ناصر محمود کھوسا. جناب ناصر محمود کھوسا خدمات عامہ، نظم و نسق، مالیاتی مینجمنٹ اور اقتصادی پالیسی میں 40 سالہ پیشہ ورانہ تجربہ رکھتے ہیں. آپ نے چیف سیکرٹری پنجاب اور پرنسپل سیکرٹری برائے وزیراعظم جیسے کلیدی عہدوں پر کام کیا. بطور چیف سیکرٹری بلوچستان آپ نے آغاز حقوق بلوچستان پیکج کے نفاذ اور 7ویں این ایف سی ایوارڈ کے متعلق اتفاق رائے پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کیا. خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی شاندار کارکردگی کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب ناصر محمود کھوسا کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے. بریگیڈیئر سید سرفراز علی مرحوم. بریگیڈیئر سید سرفراز علی مرحوم نے ملک میں پھیلی ہوئی لیبارٹریز اور فیلڈ دونوں میں اہم کام کے لیے خصوصی ادارہ قائم کیا. آپ نے قومی اہمیت کے حامل تجربات کے لیے زیر زمین تجرباتی سہولت گاہیں تیار کرنے والی ٹیم کی قیادت کی. آپ اس ٹیم کے رکن تھے جس نے 1983 میں پہلا کامیاب کور ٹیسٹ کیا. اسٹریٹجک پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے بریگیڈیئر سید سرفراز علی مرحوم کو ہلال امتیاز بعد از وفات کا اعزاز عطا کیا ہے. آپ کا اعزاز آپ کی بیٹی محترمہ عائشہ عدنان عظیم وصول کریں گی. ڈاکٹر محمد امجد ثاقب. ڈاکٹر محمد امجد ثاقب دنیا کے سب سے بڑے سود سے پاک مائکرو فائنانس پروگرام اخوت اور اخوت ایجوکیشن سروسز کے بانی ہیں. یہ ادارہ ہزاروں طلبہ کو مفت تعلیم فراہم کرتا ہے اور 69 لاکھ سے زیادہ خاندانوں کو غربت سے نکالنے میں مدد فراہم کر چکا ہے. آپ کو رامن میکسیسے ایوارڈ، دی اسلامک اکانومی ایوارڈ، دی لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ اور ستارہ امتیاز سے نوازا جا چکا ہے. سماجی خدمات کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے ڈاکٹر محمد امجد ثاقب کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے.
مفتی عبد الشکور مرحوم، مفتی عبد الشکور مرحوم نے لکی مروت میں جمعیت علماء اسلام کے تحصیل صدر کے عہدے سے اپنی قائدانہ زندگی کا سفر کا آغاز کیا۔ آپ 2018 میں رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے اور 2023 تک مجلس عمل پارٹی کی نمائندگی کرتے رہے۔ مزید برآں تا دم مرگ آپ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی کے عہدے پر فائز رہے۔ سماجی تحفظ، بہبود اور تعلیم کے علاوہ پارلیمانی کمیٹیوں میں بھی آپ کا کردار مثالی رہا۔ خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے مفتی عبد الشکور مرحوم کو ہلال امتیاز بعد از وفات کا اعزاز عطا کیا ہے۔ آپ کا اعزاز آپ کے بیٹے جناب محمد وصول کریں گے۔ جناب فواد حسن فواد، پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کے ایک ممتاز سابق ممبر جناب فواد حسن فواد نے حکومت پاکستان کے لیے مختلف عہدوں پر خدمات سر انجام دیں۔ وزیراعظم کے پرنسپل سیکرٹری کے طور پر آپ نے تمام سرکاری معاملات کو منظم کرنے، وزارتوں، صوبوں اور وفاق کے مابین رابطے اور سی پیک منصوبوں اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے تحت انفراسٹرکچر اور توانائی کے منصوبوں کی سربراہی کی۔ خدمات عامہ کے شعبے میں ان کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب فواد حسن فواد کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ آپ کا اعزاز آپ کے بیٹے جناب سلال حسن وصول کریں گے۔ راجہ نعیم اکبر، راجہ نعیم اکبر نے بطور وفاقی سیکرٹری قانون ریکارڈ ایک تنازع کے کامیاب حل میں غیر معمولی کردار ادا کیا، جس سے اربوں ڈالر کی بچت ہوئی۔ آپ کی لگن، پیشہ ورانہ مہارت اور مذاکراتی عمل سے تمام فریقین کے لیے ایک منصفانہ، شفاف اور فائدہ مند تصویر کا حصول ممکن ہوا۔ خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے راجہ نعیم اکبر کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ زاہد سعید، کیپٹن ریٹائرڈ زاہد سعید نے اپنی بصیرت، قیادت اور ثابت قدمی سے اپنی پہچان بنائی۔ بطور سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو پنجاب آپ نے ای اسٹامپ پیپر متعارف کرایا۔ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے ممبر اور بعد ازاں چیئرمین کے طور پر آپ نے سرکاری افسران کی تقرری میں میرٹ کی بالا دستی کو قائم رکھا۔ خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے کیپٹن ریٹائرڈ زاہد سعید کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ جناب سبتین فضل حلیم، جناب سبتین فضل حلیم ایشیائی ترقیاتی بینک اور اسلامی ترقیاتی بینک میں پاکستان کی کامیاب نمائندگی کر چکے ہیں۔ آپ نے لاہور اورنج لائن میٹرو ٹرین منصوبے کے کامیاب نفاذ کے ساتھ ساتھ لاہور، راولپنڈی، اسلام آباد اور ملتان میں بس ریپڈ ٹرانزٹ سسٹم
کی منصوبہ بندی کی اور کام کا آغاز کیا. آپ نے اپنے منصوبوں کے مذاکرات کے دوران اپنے مؤثر حکمت عملی کی بنا پر 660 ملین ڈالر کی بچت کروائی. خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب سبتین فضل حلیم کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے. جناب زاہد اختر زمان نے پنجاب کے چیف سیکرٹری کی حیثیت سے بے شمار اصلاحات کی سربراہی کی ہے. آپ کی بصیرت افروز سربراہی ڈیجیٹائزیشن، زراعت، مالیات، ٹرانسپورٹیشن اور پبلک فائنینشل مینجمنٹ میں اہم تبدیلیوں کا باعث بنی ہے. آپ نے سڑکوں کے انفراسٹرکچر کی حفاظت کے لیے لوڈ مینجمنٹ کا نظام متعارف کروایا جس سے سالانہ کئی بلین روپے کی بچت عمل میں آئی. آپ نے کپاس کے زیر کاشت رقبے کو 1 ملین ایکڑ سے بڑھا کر 4.6 ملین ایکڑ کیا جس سے قومی معیشت میں نمایاں بہتری آئی. خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی شاندار کارکردگی کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب زاہد اختر زمان کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے. لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ محمد اکرم خان. لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ محمد اکرم خان نے بطور وائس چانسلر یو ای ٹی لاہور کو انتظامی اور مالی مشکلات سے نکال کر ایک نئی زندگی عطا کی. آپ کی سربراہی میں یو ای ٹی لاہور کے 33 شعبہ جات، 15 تحقیقی مراکز، 55 پوسٹ گریجویٹ اور 25 انڈر گریجویٹ پروگرامز تک توسیع عمل میں آئی. یو ای ٹی کے بعد آپ نے پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ میں نصاب کی بہتری میں اہم کردار ادا کیا. خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی نمایاں خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے لیفٹنٹ جنرل ریٹائر محمد اکرم خان کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے. ڈاکٹر محمد جہانزیب خان. ڈاکٹر محمد جہانزیب خان معاشی نظم و ضبط، سرمایہ کاری کے فروغ، نجکاری اور مالیاتی استحکام کی پالیسیز میں مہارت رکھتے ہیں. آپ کے متعدد عہدوں میں ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن، سیکرٹری ریونیو، چیئرمین ایف بی آر، سیکرٹری سرمایہ کاری، چیئرمین پی این ڈی بورڈ پنجاب سر فہرست ہیں. آپ نے پاکستان کی اقتصادی اور تجارتی سفارتکاری اور سی پیک منصوبوں کے نفاذ میں نمایاں کردار ادا کیا. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی اور نیشنل ڈیزاسٹر رسک مینجمنٹ فنڈ میں آپ نے بنیادی کردار ادا کیا. خدمات عامہ کے شعبے میں ان کی شاندار کارکردگی کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے ڈاکٹر محمد جہانزیب خان کو ہلال امتیاز سے نوازا ہے. Thank you.
سید طارق فاطمی، سید طارق فاطمی اپنے فورن سروس کے 35 سالہ کریئر کے دوران ماسکو، نیویارک، واشنگٹن اور بیجنگ میں عام سفارتی عہدوں پر فائز رہے۔ آپ نے بطور پاکستانی سفیر عالمی سطح پر پاکستان کے مفادات کے تحفظ کے لیے استعداد اور لگن کا مظاہرہ کیا۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے امور خارجہ کی حیثیت سے آپ نے پاکستان کی خارجہ پالیسی کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا۔ خدمات عمل کے شعبے میں آپ کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے سید طارق فاطمی کو ہلال امتیاز کے اعزاز سے نوازا ہے۔ جناب طارق باجوہ، جناب طارق باجوہ ایس اے پی ایم برائے فائنانس، گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان، سیکرٹری فائنانس اور دیگر عام عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں۔ آپ نے ٹیکس وصولی، مالیاتی شمولیت، ڈیجیٹل فائنانس اور پینشن اصلاحات کے ذریعے پاکستان کی معاشی ترقی اور استحکام میں اپنا کردار ادا کیا۔ خدمات عامہ کے شعبے میں ان کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب طارق باجوہ کو ہلال امتیاز کے اعزاز سے نوازا ہے۔ جناب طارق محمود پاشا، جناب طارق محمود پاشا وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے ریونیو کی حیثیت سے اس اقتصادی ٹیم کا حصہ تھے جس نے آئی ایم ایف کے ساتھ کامیابی سے مذاکرات کیے۔ 2017-18 میں آپ نے بطور چیئرمین ایف پی آر ٹیکس ٹو جی ڈی پی کی شرح کو 11.2% تک پہنچا دیا۔ خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی شاندار کارکردگی کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب طارق محمود پاشا کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ جناب جاوید اسلم، جناب جاوید اسلم کا کریئر عوامی خدمت کی بہترین کارکردگی کا مظہر ہے۔ آپ نے نجی فنڈنگ کے ذریعے سیالکوٹ میں پبلک انفراسٹرکچر کو نمایاں طور پر بڑھایا۔ لیبر، ٹرانسپورٹ، پی این ڈی اور تعلیم سمیت پنجاب کے 7 محکموں کے سیکرٹری بھی رہے۔ وزیراعظم کے پرنسپل سیکرٹری کے طور پر آپ نے وزیراعظم کے دفتر کی کارکردگی میں بہتری لائی۔ خدمات عامہ کے شعبے میں ان کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب جاوید اسلم کو ہلال امتیاز کے اعزاز سے نوازا ہے۔
جناب احمد عرفان اسلم، جناب احمد عرفان اسلم نے حکومت پاکستان کے انٹرنیشنل ڈسپیوٹ یونٹ کے سربراہ کے طور پر ریکوڈک تنازع کے کامیاب حل میں غیر معمولی کردار ادا کیا، جس سے اربوں ڈالر کی بچت ہوئی۔ آپ کی مؤثر قانونی چارہ جوئی اور نمائندگی نے تمام فریقین کے لیے ایک منصفانہ، شفاف اور فائدہ مند تصویر کے معاہدے کو یقینی بنایا۔ پاکستان کے نامزد نمائندے کے طور پر آپ نے بھارت کے ساتھ سندھ تاس معاہدے کے تحت مقبوضہ کشمیر میں دو ہائیڈرو الیکٹرک پلانٹس کے ڈیزائن اور تعمیر کے تنازعات میں کامیابی سے ثالثی کی ہے۔ خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب احمد عرفان اسلم کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ ڈاکٹر عثمان انور، ڈاکٹر عثمان انور نے بحیثیت انسپکٹر جنرل پولیس پنجاب پولیس فورس کی اثر نو تنظیم سازی اور دور رس اصلاحات کی، خصوصاً پولیس خدمات کی فراہمی، تھانوں کی الیکٹرانک مانیٹرنگ، شہدا کے ورثہ کی فلاح و بہبود اور ان کے لیے روزگار کا بندوبست، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور انسداد دہشت گردی کے زمرے میں آپ کی کاوشیں بہت اہم ہیں۔ معاشرے کے کمزور طبقوں، خاص طور پر خواجہ سراؤں، خواتین، بچوں اور ضعیف افراد کی مرکزی دھارے میں شمولیت آپ کے کارہائے نمایاں ہیں۔ خدمات عامہ کے شعبے میں آپ کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے ڈاکٹر عثمان انور کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ جناب محمد احمد شاہ، جناب محمد احمد شاہ آرٹس کاؤنسل پاکستان میں اپنے نسب العین، شدت پسندی اور تشدد کا مقابلہ کرنے کے لیے فن اور ثقافت بہترین ہتھیار ہیں کے ذریعے اسے مضبوط بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ علاوہ ازیں آپ تمام طبقات کے درمیان امن، ہم آہنگی اور ثقافتی ورثے کے فروغ کے لیے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ فن کے شعبے میں آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب محمد احمد شاہ کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ جناب محمود احمد طاہر بھٹی، جناب محمود احمد طاہر بھٹی مشہور پاکستانی فرینچ فیشن ڈیزائنر ہیں۔ آپ کو 10 مختلف ملکوں کے اعزازات سے بھی نوازا جا چکا ہے۔ آپ نیشنل ہاسپٹل لاہور اور پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فیشن ڈیزائن لاہور کے بانیوں میں سے ایک ہیں۔ آپ کے فلاحی کام، مثلاً یونیورسٹی طلبہ کے لیے وظائف، 100 نادار لڑکیوں کی شادی کے انتظامات اور زلزلہ گان کے لیے فنڈز جمع کرنا آپ کی انسانی دوستی کا مثالیں ہیں۔ فلم ہدایات کاری فیشن ڈیزائننگ کے شعبے میں
آپ کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب محمود احمد طاہر بھٹی کو ہلال امتیاز کا اعزاز عطا کیا ہے۔ پروفیسر انور مسعود